پر قبر کا خوف نہ رکھنا اے دل، وہاں سرکار کے چہرے کی زیارت ہوگی۔ نحمده ونصلی ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، نحن نقص عليك نبأهم بالحق انہم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم اذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والارض لن ندعو من دونه الها لقد قلنا اذا شططا۔ صدق اللہ مولانا العظیم۔ صدر مجلس، نور نظر قدوت الاولیاء، حضرت صاحبزادہ سید محمود محی الدین گیلانی دامت برکاتکم، معزز مشائخ عظام، علماء کرام، زعماء و قائدین کرام، مہمانان گرامی قدر، خواتین و حضرات اور عزیزان محترم، اللہ رب العزت کا شکر ہے جس کی توفیق سے ہم 27ویں شب رمضان، جو بالعموم لیلۃ القدر کے عنوان سے معروف ہے، اس میں جمع ہیں اور خوش نصیب اور مبارکباد کے مستحق ہیں وہ لوگ اور وہ خواتین اور وہ حضرات اور وہ معتکفین اور معتکفات جو اطراف و اکناف عالم سے اس ٹھنڈی رات میں مسافتیں طے کر کے اللہ کے حضور روحانی خیرات کے حصول کے لیے حاضر ہوئے۔ میں نے سورہ کہف کی دو آیات کریمہ تلاوت کی ہیں، اور ان آیات سے قبل اور بعد ایک پورا مضمون ہے اصحاب کہف کا، آج اس کی روحانی اور عرفانی تعبیر کے حوالے سے میں چاہوں گا کہ ہم اپنے قلب و باطن میں جھانکیں اور اپنے احوال کی اصلاح کا فکر کریں۔ باری تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، نحن نقص علیک نبأهم بالحق انہم فتیۃ، فرمایا اب ہم تم پر ٹھیک ٹھیک تفصیلات کے ساتھ، حقیقت حال کے ساتھ ایک واقعہ بیان کرتے ہیں، اور واقعہ کن کا ہے؟ ارشاد فرمایا، وہ کچھ جوان تھے۔ ارشاد ہو رہا انہم فتیۃ، وہ کچھ جوان تھے جن کے باطن ایمان کے نور سے روشن ہو گئے اور جنہیں اللہ نے ان کی روحانی منزل تک پہنچانے کے لیے ہدایت کی عظیم دولت سے مزید بحریاب فرما دیا۔ یہ وہ معنی اور مفہوم ہے جس کا علم آپ کو قرآن مجید کے ترجموں کے ذریعے، حواشی کے ذریعے، تفسیرات کے ذریعے ہے، اور آپ اس کا ذکر اکثر و بیشتر سنتے رہتے ہیں۔ آج ان جوانوں کا جو حال قرآن مجید نے بیان کیا ہے، اس کی عارفانہ روحانی اور باطنی تفسیر کیا ہے،
اس سے باطنی اور روحانی احوال کو سنوارنے کے لیے کیا سبق ملتا ہے، کیا اشارات اور کیا قیمتی اسرار و رموز کا سرمایہ اس مقام میں اس قصہ کے اندر کار فرمایا. قرآن مجید نے اس سے قبل بیان کیا کہ یہ جو جوانوں کی ایک جماعت تھی، انہوں نے عرض کیا باری تعالی ہماری قوم کا بادشاہ جس کا اس وقت نام دقیانوس تھا کافر ہے اور اس کی قوم بھی کافر ہے، بادشاہ اور اس کی قوم ہمیں تیری راہ سے روکتے ہیں، سو ہم اپنے شہر اور اپنے وطن سے ہجرت کرتے ہیں اور ہجرت کر کے ایک غار میں پناہ لیتے ہیں. حاضرین محترم، وہ بادشاہ کون ہے؟ کافر بادشاہ وہ شیطان ہے اور اس کی قوم نفس امارہ اور اس کی خواہشات و مرغوبات ہیں. شیطان کفر کا نمائندہ بلکہ کفر کا علم بردار، کفر کا سر چشمہ، انسان کے اندر موجود نفس امارہ کو بہکا کر اور نفس امارہ کی خواہشات، مرغوبات، مطلوبات، نفس امارہ کی تمنائیں، اس کی چاہتیں، اس کی شہوتیں، ان کے ذریعے انسان پر حملہ آور ہوتا ہے اور نفس امارہ اور اس کی خواہشات انسان کو اللہ کی راہ سے بہکا کر اللہ کا نافرمان بنانا چاہتی. ہم سب اسی شہر میں آباد ہیں جس پر شیطان کا تسلط ہے، ہم سب اسی معاشرے میں، اسی شہر میں، اسی وطن میں، اس ماحول میں رہ رہے ہیں جس پر نفس امارہ اور اس کی خواہشات کا تسلط ہے. کبھی نفس امارہ ہوا و ہوس کی خواہش کرتا ہے، کبھی جاہو جلال کی خواہش کرتا ہے، کبھی منصب و عمارت کی خواہش کرتا ہے، کبھی انسان کے اندر تکبر کی خواہش تیز ہوا بن کے اٹھتی، کبھی بغض اور انات کی طرف نفس امارہ انسان کو لے جاتا ہے، کبھی کدورتوں اور نفرتوں کی آندھیاں چلتی ہیں، کبھی دنیا مال اور دولت کی ہرس اور ہوس ایک آندھی بن کے انسان کو اپنی منزل اس کی نگاہ سے اوجھل کر دیتی ہے. انسان طالب مولا ہونے کی بجائے طالب دنیا بن چکا ہے، وہ اپنے وطن اصلی کو بھول گیا ہے، وہ اپنے خالق سے کٹ گیا ہے، اسے یاد نہیں رہا کہ مجھے کس نے پیدا کیا، کس لیے پیدا کیا، اس کارگاہ امتحان میں مجھے کیوں بھیجا، اور اس جگہ کامیابی کا راستہ کیا ہے، اور پلٹ کر میں نے وطن اصلی کو جانا ہے، میں نے رب کائنات کو منہ دکھانا ہے، میرے ہر ہر عمل کا حساب ہونا ہے. انسان یہ ساری داستان حیات بھول گیا ہے. نفس امارہ نے اسے احسن تقویم کے مقام میں بلند سے گرا کر اسفل سافلین کی اتھا گہرائیوں میں گرا دیا ہے. نفس امارہ نے انسان کو انسانیت سے گرا کر حیوانیت میں بند کر دیا ہے، بہیمیت میں بند کر دیا ہے، سبعیت میں بند کر دیا ہے، شہوت پرست بنا دیا ہے، خواہشات کا بندہ بنا دیا ہے، لذات جسمانی کا بندہ بنا دیا ہے، طلبات نفسانی کا بندہ بنا دیا ہے، اور وہ بندہ اس دنیا کا پجاری بن کر رب کی عبادت، رب کی بندگی، رب کا تعلق اور اس کا قلادہ ابدیت اپنے گلے سے اتار کر ذلت اور رسوائی کے گلوں میں گر کر در بدر ٹھوکرے کھاتا پھرتا ہے. اس حالت میں جن جوانوں کا ذکر ہے کہ ان جوانوں کو رب نے ہدایت دے دی اور انہوں نے چاہا کہ اس مادی وطن کو چھوڑ کر، یہ مادی وطن جس میں نفس امارہ کی حکومت ہے،
جس میں خواہشوں کی، شہوتوں کی، لذتوں کی، رغبتوں کی، ہرس و ہوس کی حکومت ہے، سلطنت ہے۔ اس شہر جسم سے نکل کر ایک غار میں پناہ لیں، اور اس غار سے مراد باطن بدن ہے۔ نفس امارہ کی سلطنت چھوڑ کر ہم باطن میں پناہ لیں، تاکہ باطن کی پناہ میں آ کر ہمیں مولا کی راہ ملے۔ باطن کی پناہ میں آ کر ہم نفس کے حملوں سے بچ سکے، باطن کی پناہ میں آ کر ہم نفسانی لذتوں کے حملوں سے بچ سکے، جسمانی شہوتوں کے حملوں سے بچ سکے۔ وہ کچھ جوان جنہیں اللہ ہدایت دیتا ہے وہ باطن کی غار میں چلے جاتے ہیں، اور قرآن کہتا ہے، بعض لوگوں نے کہا وہ جوان، وہ اصحاب کہف باطن کی غار میں نفس امارہ سے پناہ لے کر باطن کی غار میں آ جانے والے تین تھے۔ قرآن کہتا ہے، بعض لوگ کہتے ہیں ثلاثۃ، تین تھے۔ اگر مراد اس باطن کی پناہ میں آنے والے تین ہوں تو ان سے مراد روح ہے، عقل ہے اور قلب ہے۔ روح، قلب اور عقل، یہ باطن کی پناہ میں آ گئے۔ قرآن مجید نے کہا بعض لوگ کہتے ہیں، اور فرمایا اگر تین تھے تو چوتھا کتا ان کے ساتھ تھا، اور وہ کتا نفس ہے۔ بعض کہتے ہیں خمسۃ، پانچ تھے۔ اگر پانچ تھے تو پھر وہ ایک روح ہے، ایک قلب ہے، ایک عقل ہے، ایک سر ہے، ایک سر و سر ہے۔ پانچ باطن کی غار میں آ گئے، اور قرآن کہتا ہے چھٹا ان کا کتا تھا، اس نفس کو غار کے دہنے پر بٹھا دیا۔ بعض کہتے ہیں سبعۃ، وہ سات تھے۔ اگر سات تھے تو پھر ان پانچ کے ساتھ، روح، قلب، عقل، سر اور سر و سر کے ساتھ، خفی اور اخفا مل گئے، یہ سات اصحاب کاف بن گئے۔ غار میں پناہ لینے والے یہ سات روحانی ملاقات جمع ہو گئے، یہ روحانی وجود باطن کی غار میں آ گئے، اور آٹھواں ان کا کتا، وہ نفس، اس باطن کی غار کے دروازے پر آ کر بیٹھ گیا۔ مگر نفس، جب تک نفس امارہ تھا وہ باطن کی غار کے دروازے کی طرف آنے والا نہ تھا۔ اس نفس کو اللہ نے ملازمت دی ان روحانی ملاقات کی، ان روحانی قوتوں کی۔ وہ نفس صحبت قلب میں آ گیا، وہ نفس صحبت روح میں آ گیا، فیض یاب ہو گیا۔ وہ نفس صحبت عقل میں آ گیا، فیض یاب ہو گیا۔ وہ نفس صحبت سر و خفی میں آ گیا، فیض یاب ہو گیا۔ جب نفس اماریت سے نکل گیا تو عقل اور روح اور باطن کا تابع ہو کر روحانیت کے پیچھے چل پڑا۔ روح بولی، اے نفس کتے پیچھے ہٹ جا، ہمارے ساتھ نہ، تو بھوکے گا، ہمیں مروا دے گا۔ نفس بولا، اب میں وہ نفس ہمارا رہی، اب تمہارا غلام بن کے آ رہا ہوں۔ عقل قلب بولا، نفس ہمیں چھوڑ دے، ہم مولا کی طرف جانا چاہتے ہیں، اور کہیں شیطان پھر تیرے حوالے سے آ کے ہمیں گرفت میں نہ لے لے۔ نفس بولا، اب میں وہ نفس نہیں جو مادی لذتوں کی طرف جاتا تھا، میں نے بھی روحانی لذت کا ایک گھونٹ بھر لیا، تمہاری صحبت میں آ کر میں نے بھی باطن کی کیفیت کا مزہ چکھ لیا ہے، تمہاری صحبت میں آ کر اے دل مجھے ساتھ لے کر چل، روح مجھے ساتھ لے کر چل، سر و خفی مجھے ساتھ لے کر چل۔ یقین کرو تم غار میں چلے جانا، میں باہر دروازے پر بیٹھا رہوں گا، بھونکوں گا نہیں، چونکہ روحانی لوگوں کی صحبت میں آ گیا۔ نفس جب اہل اللہ کی صحبت میں آ جاتا ہے
اس پر روحانیت کا فیض ہوتا ہے تو پھر اس کے اوپر دل اور روح کے اثرات کا رنگ چڑھنے لگ جاتا ہے. جب نفس روح کے تابع ہو گیا, ہم نے آج تک یہ نہ سوچا, ہم نے اپنا دل نفس کے تابع کر دیا, اپنی روح نفس کے تابع کر لی, ہم نے نفس کا پنجرا, نفس امارہ کا پنجرا اتنا مضبوط کر لیا کہ روح کا پرندہ تڑپ تڑپ کے اس نفس کے پنجرے کے اندر زخمی ہو گیا ہے. نفس کے پنجرے میں روح کا پرندہ زخمی ہے, روح چیخ رہی ہے اور پوچھتی ہے مولا کب وہ گھڑی آئے گی, میں تو مولا اعلیٰ کی رہنے والی تھی, مجھے تو تیری قربت نصیب تھی, میں تیرے انوار کے سمندر میں رہتی تھی, تیری تجلیات کی نہروں میں رہتی تھی, میں تیری قربت کی چشموں سے پانی پیتی تھی, تیری عنایتوں سے فیضیاب تھی, میرے ارد گرد ملائکہ رہتے تھے, ارواح انبیاء رہتے تھے, میرا بسیرا عرش پر تھا, ملائے اعلیٰ میں تھا, تو نے اس نفس اور جسم کے پنجرے میں مجھے جب سے بند کر دیا. نفس تو کافر تھا ہی, مولا میں بھی تیرا راہ بھول گئی ہوں. یہ جس کے پنجرے میں میں بند ہوں, یہ تو ہر وقت دنیا کی بات کرتا ہے, ہر وقت مال کی بات کرتا ہے, دنیا کے منصب کی بات کرتا ہے, ہوس اور ہوا ہوا کی بات کرتا ہے, لالچ کی بات کرتا ہے. اس کو دنیا طلبی کے سوا, شہوتوں کے سوا, خواہشوں کے سوا, مال و زر کے سوا, تکبر کے سوا, عداوت کے سوا, بغض کے سوا, انات کے سوا, نفرتوں کے سوا, کدورتوں کے سوا, اس پنجرے والے کو تو کچھ سوچتا بھی نہیں, مجھے کس اندھیرے کوٹھے میں لا کے بند کر دیا. اسی کو مولانا روم کہتے ہیں, بشنو از نئے چو حکایت می کنند, بس جدائی ہا شکایت می کنند. ارے لوگو, اس بانسری روح کی بانسری کی آواز بھی تو سنو, اس کا رونا کیا ہے, یہ روح کیوں روتی ہے, یہ کیوں کیا شکوا کرتی ہے, کیا حکایت بیان کرتی ہے. مولائے روم کہتے ہیں, کان سے سن کے سمجھو روح چیختی ہے کہ مولا جب سے تجھ سے جدا ہوئی ہوں, وطن سے جدا ہوئی ہوں, میں بھی نفس کی طرح نفس بن گئی ہوں, اس نفس کی مادی صحبت میں تباہ ہو گئی ہوں. روح کہتی ہے کہ میں ہجر اور فراق کا رونا رو رہی ہوں, سینہ خواہم شرح شرح از فراق, تاب گویم شرح درد اشتیاق. روح کہتی ہے کہ کوئی ایسا سینہ چاہیے جو تیرے ہجر اور فراق کے زخموں سے پھٹ چکا ہو, وہ سینہ چاہیے, کوئی ایسا سینہ تیرے ہجر اور فراق میں پھٹا ہوا ملے تو میں بھی اسے اپنے غم کی داستان سنا. ہم نے اپنا نفس اتنا مضبوط کر لیا ہے, رات دن ہماری روح بھی کمزور پڑ گئی, ہمارا دل بھی کمزور پڑ گیا, ہمارا باطن کمزور ہو گیا, تاریک ہو گیا, ہماری روحانیت ختم ہو گئی, ہماری زندگی ساری مادیت ہے, نفسانیت ہے, شہوت ہے, لذت ہے, حرص و ہوا ہے, لالچ ہے. ہم انسان ہو کر بھی انسان نہ رہے. یہ باطنی قوتیں جب اس باطن کے غار میں پناہ لے لیتی ہیں تو ان کی ہجرت کیا ہے, مالوفات جسمانی سے ہجرت کر کے آ جاتی ہے. جسم جن جن چیزوں سے الفت کرتا ہے, باطن کی قوتیں اس سے ہجرت کر کے کنارہ کش ہو کے آ جاتی ہے. لذات جسمانی سے ہجرت کر لیتی ہے, جسم جن جن لذتوں کو چاہتا ہے, باطن کی روحانی قوتیں روح اور دل انہیں چھوڑ کر باطن میں آ جاتی ہیں. رغبات جسمانی, جسم جن جن چیزوں کی رغبت کرتا ہے, یہ انہیں چھوڑ کر باطن کی غار میں آ جاتی ہیں. اور جب باطن کی غار میں آ جاتی ہیں, صنم جسم کی پوجا چھوڑ دیتی ہے, جسم کے بت کی پوجا چھوڑ دیتی ہے, خواہشات کے بت کی پوجا چھوڑ دیتی ہے, اس کو چھوڑ کر باطن میں آ جاتی ہیں. اور باطن میں آ کر پھر یہ بدن کو کمزور کرتی ہیں, روح کو طاقت دیتی ہیں. بدنی اور نفسانی زندگی کو ویران کرنے لگتی ہے اور روحانی زندگی کو آباد کرنے لگتی ہے. ابتدا ایسے ہوتی,
دوستوں جب تک یہ لذتیں چھوڑی نہ جائیں وہ لذتیں عطا کرنے والا عطا نہیں کرتا، جب تک یہاں کی رغبتوں سے منہ موڑا نہ جائے وہاں کی رغبتیں آپ کی طرف منہ نہیں کرتی، جہاں تک جب تک یہاں کی شہوتوں سے کنارہ کش نہ ہوا جائے اس وقت تک وہاں کی قربتوں سے انسان لطف اندوز نہیں ہو سکتا۔ ایک بار اس جسم اور بدن کی خواہشوں کے بت کو توڑنا ہوگا، ایک بار نفس کے پنجرے کو توڑنا ہوگا، ایک بار اس بدن کے بت کو پاش پاش کرنا ہوگا، ایک بار بدن کو ویران کرنا ہوگا۔ اور ویران کرنے کی آرزو کرو، بتانا چاہتا ہوں یہ ویرانی ایسی ویرانی ہے کہ اس کے بعد اس سے بہتر آبادی آنے والی ہے۔ اس لیے اہل اللہ ریاضتیں کرتے، ماہ رمضان میں کھانا پینا چھڑا دیا، راتوں کو جاگنا کم کرا دیا، اعتکاف میں دن رات دہلیز پر بٹھا دیا، اور اللہ والے ریاضت اور مشقت کرتے جسم کی لذتوں کو کم کرتے چلے جاتے ہیں، جسمانی رغبتوں کو کم کرتے چلے جاتے ہیں، ان کے ذائقے کو کم کرتے ہیں، آرام کم دیتے ہیں، کلام کم کرتے ہیں، کھاتے کم ہیں، لذت و شہوت سے کنارہ کرتے ہیں۔ جو جو بدن کمزور ہوتا ہے تو روح طاقتور ہوتی ہے، جو جو ظاہر ویران ہوتا ہے تو باطن آباد ہوتا ہے، جو جو نفس کی گرفت کمزور پڑتی ہے تو روح کا پرندہ پھر اپنی جان کے ساتھ طاقتور ہوتا ہے۔ پھر وقت آتا ہے کہ نفس یہاں رہ جاتا ہے، بدن فرش پر ہوتا ہے اور روح انسان کو اٹھا کے فرش عرش میں لے جاتی ہے۔ جس طرح نہروں میں مٹی بھر جاتی ہے، مٹی بھر جاتی ہے تو نہر میں پانی کم ہو جاتا ہے، جو جو مٹی بھر جاتی ہے تو پانی کا بہاؤ کم ہو جاتا ہے۔ آپ کیا کرتے ہیں؟ آپ بل صفائی کرتے ہیں۔ وہ بل صفائی کیا ہے؟ نہروں کی زمین کو توڑنا، ہل چلاتے ہیں، اکھاڑ دیتے ہیں، ویران کر دیتے ہیں، اس کے لیے پانی کو پہلے روک دیتے ہیں۔ ایک بار پانی کو روکنا پڑتا ہے، نہر کو پیاسا کرتے ہیں، اس کو خشک کرتے ہیں، پھر اس کی مٹی کو اکھاڑ پھینکتے ہیں۔ لوگ لگ جاتے ہیں مٹی اکھاڑنے کے لیے، نہر کا حلیہ بگاڑ دیتے ہیں، مگر جب اس کا سارا حلیہ بگاڑ چکتے ہیں تو پھر ہوتا کیا ہے؟ نہر کا پیٹ کھل جاتا ہے، اور جب نہر بل صفائی کے بعد تیار ہوتی ہے تو پھر دوبارہ پانی چلایا جاتا ہے، اور وہ پانی پھر فصلوں کو، پہلے ضائع جاتا تھا، فصلوں کو سیراب کر۔ باطن کی نہر کو آباد کرنے کے لیے بھی اسی طرح پہلے اس کو غیر آباد کرنا پڑتا ہے۔ جس طرح زمین میں پہلے ہل چلاتے ہیں اور ہل چلا کر زمین کی مٹی کو نکال دیتے ہیں، اس زمین کے سینے کو تکلیف دیتے ہیں، اس کو ضرب دیتے ہیں، زمین کے سینے کی سرجری کرتے ہیں، اس کو توڑ پھوڑ کرتے ہیں اور اس کو زمین کا حلیہ بگاڑتے ہیں ہل چلا کر، اس کے بعد وہ اس قابل ہوتی ہے کہ پھر کوئی اعلی میوے پھل کا، فصل کا بیج بویا جاتا ہے۔ جب تک زمین کا سینہ چیرا نہ جائے بیج ڈالا نہیں جاتا۔ چیرے بغیر بیج ڈال دے تو بیج کے ڈھیروں کے ڈھیر پڑے رہ جائیں گے، اس میں سے پھل نہیں اگے گا، پودا نہیں اگے گا، فصل نہیں ہوگی۔ تو فصل اگانے کے لیے بیج کا ڈالنا ضروری ہے، اور بیج کے ڈالنے کے لیے زمین کو ایک بار ویران کرنا ضروری ہے۔ دوستو، نفس کے غلبے سے، شہوتوں نے، ہرس و حوث نے، ہوا نے، دنیاوی خواہشوں نے، مادہ پرستی نے ہمارے باطن کی نہر کو اتنا آلودہ کر دیا کہ اس میں مولا کے فیض کا پانی اب نہیں آ رہا، کم ہو گیا ہے۔ ضرورت ہے کہ سب سے پہلے نہر باطن کی زمین کو اکھیرا جائے، ریاضتوں سے، مشقتوں سے، اخلاق کی پابندی سے، عبادت سے، ریاضت سے، خلق سے، راتوں کے جاگنے سے، مصلے پر آنسو بہانے سے، سجدہ ریزیوں سے، حقوق کی ادائیگی سے، میں کو مارنے سے۔ جب تمہاری میں مر جائے گی پھر اس ظرف میں مولا کا نور آئے گا، تمہاری باطن کی نہر کی کھدائی ہوگی، تب اس کے نور کا فیض کا پانی رواں ہوگا۔ تو اس فنائے جسم سے بقائے روح کا راستہ نکلتا ہے، فنائے جسم سے بقائے
روح کی بقا اور ترقی کا راستہ نکلتا ہے. جب باطن کی غار میں انسان پناہ لے لیتا ہے, باطن کی غار میں, تو پھر دل ایک عجیب کیفیت میں ہوتا ہے. پھر ریاضت باطن کی پناہ میں آ کر انسان جو ریاضت اور مشقت کرتا ہے اس سے روح کو طاقت ملنے لگتی ہے. وہ روح کا پرندہ جو کمزور ہو گیا تھا, روح کو طاقت ملتی, روح روشن ہوتی, مضبوط اور مستحکم ہوتی, منور ہوتی چلی جاتی. اور پھر ایک دن وہ آتا ہے کہ ریاضتوں کے بعد قلب کے افق پر, دل کے آسمان پر روح کا سورج طلوع ہو جاتا ہے, طلوع ہو جاتا ہے. تو شروع شروع میں دونوں کیفیتیں ہوتی ہیں, کبھی نور کی کبھی ظلمت کی, کبھی روشنی کبھی تاریکی. تو قرآن نے اس اصحاب کہف کے حوالے سے کہا, وَتَرَ الشَّمْسَ اِذَا طَلَعَتْ تَزَاوَرُ عَنْ كَهْفِهِمْ ذَاتَ الْيَمِينِ. آپ دیکھتے ہیں کہ جب سورج طلوع ہوتا ہے اس غار میں پناہ لینے والوں پر, جب سورج طلوع ہوتا ہے تو دائیں جانب جھک جاتا ہے. یہ جو غار میں طلوع ہونا ہے یہ دل کے مطلع پر, دل کے آسمان پر ریاضتوں کے بعد, اخلاق حسنہ کے بعد, محنت کے بعد, من اور میں کو مارنے کے بعد, اپنے بدن کی ویرانی کے بعد, جب باطن آباد ہوتا ہے, قربت ملتی ہے, اس کے نور کا پانی ملتا ہے, روح طاقتور ہوتی ہے, تو پھر سورج بن کر دل کے وہ آسمان پر روح طلوع ہو جاتی ہے. جب روح طلوع ہوتی ہے تو وہ جو فرمایا تزاور عن کہفہم ذات الیمین, تو وہ دائیں جانب جھک جاتا ہے. دائیں جانب والے لوگوں کو اولیاء اور مقربین کہتے ہیں. جب روح دل کے آسمان پہ طلوع ہوتا ہے تو پھر بندہ اولیاء اور مقربین کی طرف, اتقیاء اور صوفیاء کی طرف, اہل اللہ و اہل بیت کی طرف, اللہ اور اس کے رسول کی طرف, اہل یمین کی طرف جھک جاتا ہے. پھر اس کا شمار ادھر کو ہو جاتا ہے, پھر اس کا رجحان یمین دائیں طرف یعنی عالم علوی کی طرف ہو جاتا ہے. روح دل کے آسمان پر طلوع ہوتی ہے, بندہ فرش پر ہوتا ہے مگر اس کا باطن مالا اعلیٰ کے ساتھ مل جاتا ہے, اس کا ملائکہ سے ربط ہو جاتا ہے, اس کے آسمان قلب پر انوار و تجلیات الہیہ کا ورود شروع ہو جاتا ہے. فرشی ہو کر عرشی ہو جاتا ہے, بندہ ناسوتی ہو کر ملکوتی ہو جاتا ہے. اور جو جو روح طلوع ہو کر اوپر اٹھتی چلی جاتی ہے, اس کی روشنی, اس کی چمک, اس کی دمک, اس کی تمازت بڑھتی چلی جاتی ہے. جس طرح آفتاب روح روح کا سورج اور راشن ہوتا ہے, انسان ملکوت سے اٹھ کر عالم لاہوت میں چلا جاتا, جبروت میں چلا جاتا ہے. روح جب اور روشن ہوتی ہے بندہ پھر جبروت سے لاہوت میں چلا جاتا ہے, اور جب روح نصف النہار پر آتی ہے این اس کی تمازت جوانی پر آتی ہے, بندے کو رب ناسوتی بندے کو اٹھا کر ہاہوت میں لے جاتا ہے. اس وقت وہ بندہ بندہ ہو کر رشک ملائک ہو جاتا ہے, اس کی بشریت رشک نورانیت ہوتی ہے, بندہ مسجود آدم ہوتا ہے اور وہ طالب مطلوب بنا دیا جاتا ہے, وہ محب محبوب بنا دیا جاتا ہے, وہ مرید مراد بنا لیا جاتا ہے, وہ خاکی نوری بنا دیا جاتا ہے. اور حکم ہوتا ہے میرے محبوب زبان ہلا تاکہ میری تقدیر بن جائے, ہاتھ اٹھا تاکہ میری عطا آ جائے, تو کچھ مانگ تاکہ میری رضا آ جائے. پھر بندہ بولتا ہے ادھر تقدیر چلتی ہے. طلوع کب ہوتا ہے؟ جب روح بدن کے پردوں سے نجات پاتی ہے, بدن کے پردوں سے, غواشی بدن سے, خواہشوں کے پردوں سے. آپ پوچھیں گے بدن کے پردے کیا؟ خواہشوں کے پردے, شہوتوں کے پردے, مادی تمناؤں کے پردے, ہرس و حوث کے پردے, لالچ کے پردے, تباہ کے پردے. جب یہ پردے پھاڑ کر روح سورج بن کے چمکتی ہے تو پھر وہ خاکی عرشی اور نوری ہوتا ہے. اور فرمایا وَإِذَا غَرَبَتْ, اور جب آپ دیکھتے ہیں کہ سورج پھر غروب ہوتا ہے تو غروب میں نیچے کی طرف آتا ہے,
اس کی روشنی کم پڑتی چلی جاتی ہے، غروب ہوتے ہوتے اس کی لو اتنی مدھم ہو جاتی ہے تو ڈوب جاتا ہے. یہ ڈوبنا کیا ہے؟ اگر ریاضت چھوڑ دی جائے، محنت چھوڑ دی جائے، تب و دو چھوڑ دی جائے، مجاہدہ چھوڑ دیا جائے، تو پھر خواہشوں کے مادی نفسانی پردے دوبارہ روح کے سورج پر چھانے لگ جاتے ہیں، بادل بن کر چھاتے چلے جاتے ہیں، روح کی روشنی کم ہوتی چلی جاتی ہے، حتیٰ کہ ان حجابات میں، خواہشوں کے حجابات میں اور مادی طلبات و رغبات کے پردوں میں وہ روح پھر غریب غروب ہو جاتی ہے. اور جب روح غروب ہو جاتی ہے تو پھر غربت تقرضہم ذات الشمال، تو وہ بائیں طرف سورج جھک جاتا ہے. تو بائیں طرف والے فجار ہیں، فاسقین ہیں، نافرمان ہیں. تو جب بائیں طرف جھکتا ہے وہ سورج تو پھر بندہ پھر عالم علوی سے بلا کے عالم سفری میں گرا دیا جاتا. تو ابتدائے احوال میں، ابتدائے احوال میں کبھی نور کی کیفیت، کبھی ظلمت کی کیفیت. ابھی تو ہم ظلمت سے نہیں نکلے، کبھی وہ دن بھی آئے گا جب ہمارے دل کے آسمان پر بھی روح کا سورج طلوع ہوگا. کبھی وہ دن بھی آئے گا جب ہمارے بدن کے حجابات اور ہماری خواہشوں کے پردوں کو پھاڑ کر روح کا سورج طلوع ہوگا اور ہمارے باطن کی غار کو روشن کر دے گا. کبھی وہ دن بھی آئے گا کہ یہ فاصلہ مٹ جائے گا اور ہمارا فرش عرش بن جائے گا اور ہمارا دل جلوہ گاہ ایس دی بن جائے گا اور اس کی انوار و تجلیات کا محبت بن جائے گا. بندے، تو نے کبھی سوچا کہ تیری حقیقت کیا ہے؟ تو اگر ان پردوں سے نکل جا، تیرا دل خدا کی جلوہ گاہ ہے، تیرا دل خدا کی گزر گاہ ہے، تیرا دل خدا کی رہائش گاہ ہے، تیرا دل خدا کی رہائش گاہ ہے. قلب روزانہ دو قسموں کی حالت سے گزرتا رہتا ہے، جیسے روزانہ سورج کا طلوع بھی ہوتا ہے، غروب بھی ہوتا ہے. تو دو قسموں کی حالت سے دل گزرتا رہتا ہے. طلوع کے وقت دل میں نور آ جاتا ہے، روح کے غروب کے وقت دل میں ظلمت آ جاتی ہے. کبھی روح کا اثر غالب ہوتا ہے، کبھی نفس کا اثر غالب ہوتا ہے. یہ مقام تلوین ہے، روحانیت میں رنگ بدلتا ہے انسان. ضرورت اس امر کی ہے کہ جب رفتہ رفتہ وہ انسان کی روح مکمل طور پر اس مادی فضا سے نکل جائے اور بالائی فضا میں چلا جائے تو پھر سورج آفتاب روح کا ہمیشہ طلوع رہتا ہے، کبھی غروب نہیں ہوتا. آپ نے کبھی سفر کیا ہو ہوائی جہاز کا اور ہوائی جہاز تیز رفتار، بڑا جہاز بہت اونچا چلا جائے، بہت اونچا چلا جائے، کنکارڈ پہ سفر کریں بہت اونچا چلا جائے، تو اس فضا میں جب اونچا جاتے ہیں تو وہ سورج جو ہر روز یہاں طلوع بھی ہوتا ہے غروب بھی ہوتا ہے، اسی مادی کائنات کی فضا میں وہ بلندی آتی ہے کہ جب آپ اس مادی فضا کی بلندی پر جاتے ہیں تو سورج کا غروب ختم ہو جاتا ہے. سورج صبح سے شام تک اور شام سے صبح تک 24 گھنٹے طلوع ہی طلوع رہتا ہے. تو پتہ چلا کہ آپ بلندی پر چلے جائیں تو غروب ختم ہو جاتا ہے اور پستی پر رہیں تو غروب رہتا ہے. بندے، کوشش کر کے تو بھی اس روحانی پستی کی فضا سے نکل جا. کیسے نکلے گا؟ اس روحانی پستی کی فضا سے نکل جا. اپنی محبتوں کا رخ دنیا کی طرف کرنے کی بجائے مولا کی طرف کر لے، چاہتوں کا رخ دنیا کی طرف کرنے کی بجائے پہلے آخرت کی طرف کر لے، پھر تو بلند ہوگا اور پھر بلندی میں اس مقام پر پہنچ کر تجھے کہا جائے گا اب اپنی چاہت کا رخ آخرت کو بھی چھوڑ کر صرف میری طرف کر لے. اللہ پھر ہدایت کرتا ہے، فرمایا کوئی اس طرف اگر آ جائے، چل پڑے تو ہدایت ملتی ہے. ذالک من آیات اللہ من یهد اللہ فهو المهتد، پھر وہ اللہ کی ہدایت کے سپرد ہو جاتا ہے. اللہ کی ہدایت اس بندے کو چلاتی ہے اور اس کو منزل مقصود تک پہنچا دیتی ہے. اور جو گمراہی میں چلا جائے اس کو کوئی ولی مرشد نہیں ملتا کہ اسے راہ دکھا سکے، اللہ کی ہدایت اسے چلاتی ہے.
اللہ کی ہدایت پھر اس کی حفاظت کرتی ہے، اس کی پرورش کرتی ہے، اس کی مرشد بن جاتی ہے اور قدم قدم پہ رہنمائی کرتی ہے، رخ بندے کی محبت کا وہ ادھر سے موڑ کر اس طرف کر دیتی، دنیا سے موڑتی ہے، پھر اپنی بیوی بچوں اور اولاد کے رشتوں سے موڑتی ہے، پھر حتیٰ کہ اپنے آپ سے موڑتی ہے، اور محبت کامل تر ہوتی چلی جاتی ہے مولا کی طرف۔ حضرت ابراہیم بن ادہم بلخ کے سلطنت کے بادشاہ تھے، بڑی عظیم سلطنت تھی، خوبصورت تھے، بادشاہ وقت تھے، جنگل میں نکلے ہرن کا شکار کرنے کے لیے، جب ہرن نظر آیا تو اس کے پیچھے شکار کے لیے دوڑے، اور جب شکار گرفت میں آ گیا تو قریب تھا کہ اس کو تیر مارتے تو شکار ہرن بول پڑا، اس نے کہا میرا شکار کرنے والے تو خود بھی کبھی شکار ہوگا، میرے شکار کا سوچتا ہے تو کب شکار ہوگا، میں منتظر ہوں کہ کبھی تو بھی شکار ہو جائے۔ ہرن کی یہ بات دل پہ اثر کر گئی، تخت بخارا چھوڑ دیا، بلخ کا تخت چھوڑ دیا، سلطنت کو خیر باد کہہ کر جنگلوں صحراؤں وادیوں سے گزرتے ہوئے مکہ میں جا بسے۔ جب گھر سے نکلے تو ایک چھوٹا سا بیٹا تھا، ان کا بچہ تھا، مدت گزر گئی، اس نے باپ کو دیکھا بھی نہیں، اتنا چھوٹا تھا۔ سال ہا سال کے بعد بیٹا جوان ہو گیا، اس نے بلخ کی سلطنت سنبھال لی۔ پوچھا امی میرے والد کہاں ہیں؟ ابراہیم بن ادہم، اس نے کہا بیٹے وہ تو فقیر بن کر مکہ میں رہتے ہیں۔ اس نے کہا میرا جی چاہتا ہے میں باپ کو اس حال میں دیکھوں۔ نے کہا بیٹا جا، بچے نے منادی کرا دی شہر بلخ میں کہ جو کوئی حج پر میرے ساتھ چلنا چاہے میں اپنے خرچ پر لے جاتا ہوں۔ 4000 مسافر تیار ہو گئے، بلخ کا شہزادہ اپنے خرچ پر 4000 کا قافلہ لے کے مکہ پہنچ گیا۔ کسی سے پوچھا کہ حضرت ابراہیم بن ادہم جو بلخ کی سلطنت چھوڑ کے آئے تھے ان کا کوئی پتہ ہو کہاں رہتے ہیں؟ کسی درویش نے بتایا کہ بیٹے وہ تو جنگل میں لکڑیاں چن رہے ہوں گے۔ بیٹا جنگل میں چلا گیا، آگے دیکھا کہ لکڑ ہارا، ضعیف کمزور بوڑھا، لکڑیوں کا گٹھڑا گٹھا سر پہ اٹھائے چلا آ رہا ہے۔ بیٹا ضبط نہ کر سکا، رو پڑا۔ باپ کو اس حال میں دیکھ کر کہ مولا کو منانے کے لیے کیا کیا جتن کرنے پڑتے، مگر پردہ چاک نہیں کیا، پیچھے پیچھے آ گیا۔ شہر میں آئے حضرت ابراہیم بن ادہم، آپ نے آواز دی ہے کوئی حلال مال کے بدلے حلال مال دینے والا؟ ایک شخص آیا، اس نے لکڑیاں خرید لی، روٹیاں دے دی، آپ نے جا کے وہ روٹیاں درویشوں کو کھلا دی، اپنے درویشوں کے لیے لکڑیاں خود کاٹ کر بیچ کر کھلا رہے، اور اس کے بعد خود طواف کعبہ کے لیے آ گئے۔ طواف کعبہ کے دوران وہ بیٹا جوان تھا، طواف کے دوران وہ نظر آ گیا، نقش اور نین سے فیچر سے بیٹے کو ہلکا سا پہچانا، اور دوران طواف نگاہیں اس جوان بیٹے کے چہرے پر جم گئی۔ مدت کے بعد جوان بیٹا جس کو معصوم ماں کی گود میں چھوڑ کے آئے تھے دکھائی دیا، دل اس طرف لپک گیا، دیکھتے رہ گئے۔ طواف کے بعد درویشوں نے پوچھا حضرت یہ کون تھا جوان بچہ کہ جس نے آپ کو اللہ کے گھر میں طواف کعبہ کے دوران اپنی طرف متوجہ کر لیا؟ کہنے لگے تمہیں معلوم ہے میں چھوٹا معصوم 2 سال کا بیٹا چھوڑ کے آیا تھا، مجھے خیال گزرتا ہے کہ میرا یہ وہی بیٹا ہے جو جوان ہو گیا ہے، میں نے اس کی شکل سے اندازہ کیا ہے، جاؤ اس کو تلاش کرو اور حقیقت حال کی خبر لو۔ درویش چلے گئے، بلخ کے اس کیمپ میں پہنچے تو وہ بچہ تلاوت قرآن میں مصروف تھا۔ پوچھا آپ کس کے بیٹے ہیں؟ کہا میں حضرت ابراہیم بن ادہم کا بیٹا ہوں، آئیے آپ کو اپنا والد ملا دیں۔ پھر صحن کعبہ میں لے آئے، وہ حرم کعبہ میں تھے، طواف میں مصروف تھے۔ بیٹا بیوی جب سارے صحن کعبہ میں پہنچے، باپ کی نگاہ بیٹے پر پڑی اور بیٹے کی نگاہ باپ پر پڑی، 20-22 سال کے بعد
جب بیٹا جوان ہو کے بچھڑا ہوا بیٹا ملا، بے ساختہ محبت پدری نے جوش مارا اور لپٹ گئے بیٹے کو، رونے لگ گئے، بیٹا باپ سے لپٹ گیا. 22 سال کے بعد شفقت محبت پدری جوبن پہ آ گئی. جب دونوں لپٹ گئے اور آپس میں مل کر چومنے رونے لگ گئے، آواز آئی، ابراہیم بن ادھم عشق ہم سے کرو، بیتابی کسی اور کے لیے رکھو. آئے آئے. عشق ہم سے کرو، بیتابی کسی اور کے لیے. آواز جو یار کی آئی، چیخ نکلی اور بے ہوش ہو کر سے نکابہ میں گر گئے. پھر محبت الہی تو اتنے سنبھالتی ہے کہ کہیں قدم ڈگمگانے نہیں پاتے، خواہ وہ نسبی محبت ہی کیوں نہ آ جائے. یہ تو ایک ہے. اور پھر حضرت رابعہ بصری سے پوچھو، جب محبت کا رخ مولا کی طرف ہو جاتا ہے تو محبت الہی اپنے بندے کی محبت کی حفاظت کس طرح کرتی ہے، اس کی چاہتوں کی حفاظت کس طرح کرتی ہے، اس کو پھسلنے نہیں دیتی. رابعہ بصری بیمار ہو گئی، کسی علاج سے آرام نہیں آ رہا. کسی نے پوچھا، بی بی صاحبہ کیا بات ہے، کسی علاج سے آرام نہیں آ رہا، اس کی وجہ کیا ہے؟ فرماتی ہے، میں تلاوت قرآن کر رہی تھی، دوران تلاوت قرآن مجید کی وہ آیتیں آ گئیں جن میں جنت کا ذکر تھا، آخرت کی نعمتوں کا ذکر تھا. تلاوت کرتے کرتے جب جنت کا ذکر پڑھا تو میرا دل جنت کی طرف راغب ہو گیا، جنت کی نعمتوں کی طرف جھک گیا، اور جنت کی چاہت اور محبت پیدا ہو گئی. بس دل میں جنت کی رغبت اور محبت کا پیدا ہونا تھا کہ میرے محبوب نے آواز دی، جو میٹھی میٹھی آواز میرے کانوں نے سنی. فرمایا، رابعہ عشق ہم سے کرو اور چاہت جنت کی رکھو، محبت کا دعویٰ ہم سے کرو اور چاہت جنت کی کرو. ارے جو لوگ اس کے عشق میں جل جاتے ہیں، اس میں صرف دنیا ہی نہیں جلتی، آخرت بھی جل جاتی. پھر رابعہ بصری ایک ہاتھ میں پانی دیتی، ایک ہاتھ میں آگ اٹھاتی. لوگ پوچھتے ہیں، بی بی کدھر جا رہی ہیں؟ فرماتی ہیں، جو لوگ دوزخ سے ڈر کے عبادت کرتے ہیں، ان کا تما خرچ، ان کا خوف مٹانے کے لیے پانی سے دوزخ بچانے کے لیے جا رہی ہیں، اور جو جنت کے لالچ میں عبادت کرتے ہیں، ان کا تما مٹانے کے لیے آگ سے جنت جلانے کے لیے جا رہا ہوں، تاکہ جو سر جھکائے میرے محبوب کی رضا کے لیے جھکائے، مولا کی محبت میں جھکائے، مولا کی قربت کے لیے جھکائے، ارے مولا کی رضا کے لیے جھکائے. سیدنا امام جعفر الصادق نے فرمایا کہ جو آدمی دنیا کا طالب ہوتا ہے وہ مرد نہیں ہوتا، مؤنث ہوتا ہے. جو آخرت کا طالب ہوتا ہے وہ بھی مرد نہیں ہوتا، مخنث ہوتا ہے. مرد اس وقت بنتا ہے جب چاہت دنیا کی بھی نکل جائے، چاہت آخرت کی بھی نکل جائے، اور ساری چاہتیں ایک شعلہ بن کر عشق کی شکل میں بڑھ کے اور سوائے دیدار یار کے کچھ مطلوب نہ رہے، تب بندہ مرد بنتا ہے. پھر کیفیت یہ ہوتی ہے کہ اگر یہ صورت ہو جائے تو پھر مقام تکوین نصیب ہوتا ہے، مقام تکوین نصیب ہوتا ہے. مگر لوگوں، اس کے لیے لذتیں، راحتیں، آرام، سکون چاہتے، ان کو سوا کرنا پڑتا ہے. پھر اسماعیل کے گلے پر چھری چلانی پڑتی ہے، پھر اسماعیل کے گلے پر چھری چلانی پڑتی ہے، پھر آتش نمرود میں کودنا پڑتا ہے، پھر علی اصغر اور علی اکبر کے گلے کٹوانے پڑتے ہیں، پھر خود نیزوں پر چڑھنا پڑتا ہے. اس لیے کہ یہ محبت کا وہ مقام ہے جو نہ دنیا کی محبت رہی، نہ رشتوں کی محبت رہی، نہ اپنی جان کی محبت رہی. پھر ان کو حیات جاوید ملتی ہے، پھر وہ 300 سال بھی غار میں لیٹے رہیں تو اس غار میں رہ کر بھی زندہ رہتے ہیں. پھر کوئی کتا بن کر ان کی دہلیز پہ بیٹھا ہو تو 300 صدیاں وہ بھی زندہ رہتا ہے. مگر اس کے لیے ریاضت درکار ہے، ریاضتیں ہائے اگلے لوگ کر گئے، مولا کو منانے پر محنتیں اگلے لوگ کر گئے. وہ جو گزر گئے،
وہ جو وادی کے اس پار چلے گئے, وہ یار کو منا گئے, وہ بازی جیت گئے. انہوں نے کیسی محنتیں کی؟ عبداللہ بن مبارک سے پوچھو, اپنی ساری چاہتیں قربان کرنی پڑتی. حضرت ابراہیم بن ادہم نے فرمایا, کسی نے پوچھا آپ کا مرشد کون ہے؟ فرمایا میرا مرشد میرا ایک غلام ہے, میرا استاد میرا غلام ہے, مجھے بندگی کا سبق میرے غلام نے دیا. پوچھا حضرت کیسے؟ فرمایا میں غلام کو خرید کر لایا, اور خرید کے لایا تو میں نے چاہا کس کی کچھ باتیں پوچھ لوں. میں نے پوچھا غلام سے, بیٹے تمہارا نام کیا ہے؟ غلام نے جواب دیا, جس نام سے آپ پکارے وہی نام ہوگا. ہائے ہائے. میں نے پوچھا بیٹے تم کھاتے کیا ہو؟ اس نے کہا مالک جو کھلا دو وہی کھاتا ہوں. میں نے پوچھا تمہاری خواہش کیا ہے؟ اس نے کہا جو آپ کی خواہش وہی میری خواہش. تو میری چیخ نکل گئی. میں نے کہا مولا کاش میں بھی تیرا اس طرح کا غلام ہوتا. اس نے پوچھا تم خواہش کیوں نہیں رکھتے؟ اس نے کہا غلام ہونا پھر اپنی خواہشیں رکھنا, غلام ہونا پھر اپنے نام رکھنا. جب غلام ہوتا ہے تو نام مٹ جاتا ہے, نمود مٹ جاتا ہے, خواہشیں مٹ جاتی ہیں, ہوا و ہوس مٹ جاتی ہے, طلب مٹ جاتی ہے. ہم تو ارے طلب کی بندگی سے نہیں نکلے, مولا کی غلامی کا مزہ کیسے نہ رہا؟ عبداللہ بن مبارک محنتیں کیسے؟ ان سے کسی نے پوچھا آپ نے سبق کس سے سیکھا؟ کہتے میں نے بھی یہ غلام سے سیکھا. کاش ہم بھی ایسے غلام بن سکتے اپنے مولا کے. پوچھا کیسے؟ فرمایا میں غلام خرید کر لایا. کچھ عرصے کے بعد میں نے اس کو کہا اگر تم محنت مزدوری کر کے مجھے اتنے پیسے کما کے دے دو تو تمہیں آزاد کر دوں گا. اس نے کہا ٹھیک ہے, رات مجھے دے دیا اگر دن کو آپ کی خدمت کروں گا, دن کو خدمت کروں گا آپ کی, رات کو محنت مزدوری کروں گا, اور کما کر صبح آپ کو روزانہ لا دیا کروں گا. وہ رات سارا دن میری خدمت کرے سارا دن, اور رات کو چلا جائے, صبح آ کر مجھے ایک دینار دے دے, ہر روز دینار دے دے. دوستو توکل کا حال بھی سن لو. لوگوں نے کہا امام عبداللہ بن مبارک کو کہ آپ کا غلام رات کو جا کے قبریں کھودتا ہے اور تازہ مردوں کے کفن چرا کے لاتا اور بیچتا ہے, مردوں کے کفن بیچ کر آپ کو پیسے لا دیتا ہے. کانپ گئے, پریشان ہو گئے. انہوں نے کہا میں رات چل کے خود دیکھتا ہوں. رات کو پھر غلام گیا اس کے پیچھے پیچھے, چوری چوری چل پڑے. قبرستان میں پہنچے, دیکھا غلام نے قبر کھودی. وہ قریب ہو کر کھڑے ہو گئے, سمجھ گئے کہ ماجرا یہی ہے. آگے بڑھے, وہ قبر میں اتر گیا, کھڑے رہے. دیر تک اندھیرا تھا, وہ نکلا نہیں. دیر تک دیکھتے رہے, نکلا نہیں. آگے جھک کے جو دیکھا تو وہ قبر نہیں تھی, یہ گڑا تھا. وہ ٹاٹ کا لباس پہن کر ہاتھ جوڑ کے مولا کے حضور کھڑا تھا, مولا کے حضور کھڑا تھا, اپنی ریاست میں مصروف تھا. لرز گئے, ٹاٹ کے لباس میں ریاست میں مصروف ہے, مولا کو منا رہا ہے. ساری رات اس قبر میں گڑے میں ٹاٹ کا لباس پہن کر مولا کو مناتا رہا. صبح اٹھا, نکلا, مٹی ڈالی, اس کو پھر بند کر دیا اور نماز پڑھ کے بیٹھ گیا. آپ بھی پیچھے پیچھے مسجد میں آ گئے. نماز سے فارغ ہو کے ہاتھ اٹھائے, عرض کیا مولا اب رات ختم ہو گئی, میرا مالک مجھ سے دینار مانگے گا. رات ختم ہو گئی, میرا مالک مجھ سے آج کی کمائی دینار مانگے گا. عبداللہ بن مبارک فرماتے ہیں میں نے دیکھا کہ ایک نور اترا اس کے آگے اور وہ نور دینار میں بدل دیا. وہ دینار اٹھا کر اس نے جیب میں رکھا. جب یہ حالت دیکھی عبداللہ بن مبارک کہتے ہیں میں غلام کے قدموں پہ گر پڑا اور کہا کاش جوان, کاش تو آقا ہوتا میں غلام ہوتا. جب یہ فرمایا قدموں پہ گر کے اس غلام کی چیخ نکلی, عرض کیا مولا میرا راز فاش ہو گیا, میرا راز فاش ہو گیا, اب مجھے دنیا سے اٹھا لے. اتنی بات کہنے کی دیر تھی اس کی روح قفس انصری سے پرواز کر گئی, عبداللہ بن مبارک کی گود میں وفات پا گئی. آپ نے کیا کیا؟ سمجھا کہ ٹاٹ کے لباس میں عبادت کرتا تھا اس کو محبوب ہے,
اسی ٹاٹ کے لباس میں دفن کر کے قبر میں رہا. جب دفن کر کے آئے رات دو براق خواب میں دیکھے، ایک پر تاجدار کائنات سوار ہے، ایک پر سیدنا ابراہیم علیہ السلام سوار ہیں، اور بلا کے کہتے ہیں عبداللہ بن مبارک تم نے ہمارے دوست کو ٹاٹ میں دفن کر دیا. مزدوری ہوتی، حضرت رابعہ بصری بھی کسی زمانے کسی کی باندھی تھی، باندھی تھی، سارا دن خدمت کر کے رات کو مالک کو سلا کر وضو کر کے مصلے پہ آ جاتی، ہر رات گنگنانے کی رونے کی آواز آتی. ایک دن مالک نے اٹھ کے دیکھا مصلے پہ رابعہ بصری کیا کہتی ہے، وہ سجدے میں گر کے رو رہی تھی. عرض کرتی تھی مولا مالک کے کام کر کے میں تیری بارگاہ میں آتی ہوں، اس لیے دیر ہو جاتی ہے، مجھے دیر ہونے میں گرفت نہ کر لینا. مالک نے آزاد کر دیا. جب انسان اپنے نفس کی جملہ خواہشوں سے لا تعلق ہوتا ہے، اس کی اپنی کوئی چاہت، کوئی محبت، کوئی رغبت، کوئی ترجیح نہیں رہتی، اور وہ پھر صرف دنیا پر نہیں ہر شے کی ذاتی ترجیح ختم ہو جاتی. حضرت معروف کرخی، پھر کیفیت یہ ہوتی ہے بازار سے گزر رہے ہیں، ایک سکا گزرا پانی پلانے والا، غریب مسکین محتاج پانی پلانے والا، کوئی اس کا پانی نہیں پی رہا، غریب مشک اٹھا کر، مشکیزہ باری اٹھا کر تھکا ہوا پھر رہا ہے. آپ قریب سے گزرے اور وہ یہ بولی دے رہا تھا جو میرا پانی پیے گا اس پر اللہ کی رحمت ہوگی. حضرت معروف کرخی روزے کے ساتھ تھے، حضرت معروف کرخی روزے کے ساتھ تھے، آپ نے بڑھ کر اس سے پانی کا پیالہ لے لیا، اس کو ایک درہم دے دیا، پانی پی کے روزہ توڑ دیا. مریدوں نے پوچھا حضرت آپ تو روزے سے تھے، پانی کیوں پیا؟ فرمایا اس غریب کا پانی کوئی نہیں لے رہا تھا، اور وہ رب کی رحمت کی بات کر رہا تھا. میں نے کہا میں تو روزے رکھ لوں گا، مگر اس غریب کا آج دل ٹوٹا تو اس کا کفارہ کیسے ہوگا؟ دوستو، انسان کی ہر ترجیح ختم ہو جاتی، بندہ اپنے نفس سے جدا ہو جاتا ہے، اپنے نفس سے علیحدہ ہو جاتا ہے، اپنے نفس سے کنارہ کش ہو جاتا ہے، اتنا لا تعلق ہوتا ہے کہ سری سکتی سے پوچھئے. حضرت سری سکتی کہتے ہیں کہ 30 سال قبل مجھ سے ایک گناہ ہوا تھا. کیا؟ 30 سال پہلے ایک گناہ ہوا تھا، آج 30 سال سے اسی کی معافی مانگ رہا ہوں، معلوم نہیں مولا نے معاف کیا یا نہیں کیا. پوچھا حضرت کیا گناہ کیا تھا؟ فرمایا شہر بغداد میں ہمارے بازار کو آگ لگ گئی تھی، سب دکانیں جل گئی تھی، اس میں میری دکان بھی تھی. کسی نے آگے خبر دی حضرت سب دکانیں جل گئی مگر آپ کی دکان بچ گئی. اپنی دکان کا بچنا سن کر بے ساختہ میری زبان سے الحمدللہ نکل گیا تھا. بس تب سے رو رہا ہوں کہ لوگوں کی دکانیں جل گئی تھی، میری بچ گئی تھی. میں نے اپنی دکان کے بچنے پر الحمدللہ خوشی کا اظہار کیا تھا، کہیں مولا اس پہ گرفت نہ کر لے کہ سری سکتی اپنا مفاد کی بات کرتا ہے، اپنی خاص کی بات کرتا ہے. لوگ جل گئے تو بچ گیا، تجھے لوگوں کے جلنے کا غم نہیں، اپنے بچنے کی غم ہے. 30 سال سے اس گناہ پر معافی مانگ رہا ہوں. حاضرین محترم، جب تک بندہ نفس سے جدا نہ ہو جائے اور مطلوبات نفس اور مرغوبات نفس کنارہ کش نہ ہو جائے، تب تک روح کا سورج دل پر طلوع نہیں ہوتا. لوگوں، ہم اندھیرے میں ہیں، ہم ظلمتوں میں ہیں، ہم تباہی میں ہیں، ہم بربادی میں، مگر کبھی اس بربادی کی زندگی میں ہمیں احساس تک بھی ہوا کہ ہم گھاٹے میں جا رہے ہیں؟ کدھر جا رہے ہیں؟ اور وہ قلب اگر تابع ہو جائے، اس سے مراد غضب اور شہوت کا کتا ہے، نفس کا کتا، اور نفس کا کتا غضب اور شہوت کا استعارہ ہے. غضب اور شہوت کی علامت، اشارہ اس امر کی طرف ہے کہ بندے
تو باطن کی غار میں میری پناہ میں آ. اور غضب اور حرص اور شہوت کے نفس یعنی کتے کو اس کے دروازے پر بٹھا دے اور اسے اتنا کمزور کر کہ نفس بھی تیرے تابع ہو جائے. تو نفس اگر تابع ہو جائے تو بندہ جس سمت جاتا ہے اس کا نفس اس کے تابع ہو کے چلتا ہے. نفس کو قلب کا مقام مل جاتا ہے, دل کو روح کا مقام مل جاتا ہے, روح کو سر کا مقام مل جاتا ہے, سر سر و سر پر چلا جاتا ہے, سر و سر کو خفی کا مقام ملتا ہے, خفی کو اخفا کا مقام ملتا ہے. انسان کے سارے لطائف ترقی کر کے مولا کے حضور اور قربت میں چلے جاتے ہیں. اور نفس پر قلب کی کیفیتیں وارد ہوتی ہیں, نفس کو اطمینان میں لے لیا جاتا ہے, پھر اس بندے کو روحانی غذا ملتی ہے, فکر طیب کی غذا ملتی ہے, اس کے اندر پھر منفی سوچ نہیں آتی, تاریخ سوچ نہیں آتی, وہ اللہ کی ہدایت میں سوچتا ہے, اس کو فکر طیب ملتا ہے, اس کو سوچ ازکا ملتی ہے, اس کے خیالات پاکیزہ ہوتے ہیں, وہ لوگوں کا ہمدرد ہوتا ہے اور عالم پھر اس کے خیالات کا لوگوں کی ہمدردی کا یہاں تک بڑھ جاتا ہے کہ وہ بندہ خلق خدا کے لیے جیتا, اس کا جسم خلق خدا کے لیے جیتا ہے, روح مولا کے لیے جیتی. امام حسن مجتبیٰ پھر یہ کیفیت ہوتی کہ جس طرح ان کے دروازے پر سائل آ گیا اور آ کے پوچھا کہ میں 400 درہم کا مقروض ہوں, میرا قرض اتار دیجئے. امام عالی مقام امام حسن مجتبیٰ نے علیہ السلام نے 400 درہم دے کر اس کا قرض چکا دیا اور روتے ہوئے اندر داخل ہوئے. اہل بیت نے گھر والوں نے پوچھا امام عالی مقام آپ نے تو اس کے ساتھ بھلائی کی, اس کا قرض ادا کر دیا, 400 درہم دے کے مدد کی, نیکی کی بات تھی, روتے ہوئے کیوں آ گئے؟ فرمایا اس لیے رو رہا ہوں کہ یہ میرا فرض تھا کہ میں جا کے اس کے حال کی خبر لیتا, اس مقروض کی جا کر خبر لیتا. میں اپنے فرض کی ادائیگی میں کوتاہی کی, اگر جا کے خبر لی ہوتی تو پھر اس کو سوال کرنے کی ذلت میں مبتلا نہ ہونا پڑتا, سائل بن کر میرے دروازے پر نہ آتا. وہ جو مانگنے میرے دروازے پر آیا ہے اس کی ذلت میں مبتلا ہونا مجھ پر شاد گزر رہا ہے. لوگ فکر اتنی پاکیزہ ہو جاتی, اتنی لطیف ہو جاتی ہے کہ پھر انسان کا تصور نہیں کر سکتے, وہ بندہ رش کے بلا ایک ہوتا ہے. کچھ سیان فلک کا پھر مسجود کیوں نہ بنے. لوگوں آؤ ہم اپنے نفس کی اصلاح کے لیے اپنے باطن کی طرف متوجہ ہوں, اس مادی دنیا کے اندھیروں سے خود کو نکالنے کی فکر کریں. آج کی رات عہد کی رات ہے, ایک تبدیلی کا فیصلہ کرنے کی رات ہے. پھر آج کی رات جب بیت جائے گی اور ماہ رمضان کی ساعتیں چلی جائیں گی پھر آئندہ سال خدا جانے ہم میں سے کون جیے کون نہ جیے. لوگ آج فیصلہ کریں کہ ہم اس نفسانی وطن کو چھوڑ کر اس روحانی وطن کا سفر اختیار کریں اور اس راہ پر چلے جہاں جس راہ پر رب کی محبت ملے, رب کی قربت ملے, رب کی رضا ملے اور بالآخر رب خود مل جائے. اس کی ابتدا توبہ سے ہوتی, اس کی ابتدا توبہ سے ہوتی اور توبہ گناہوں سے بھی ہے. توبہ دنیا پرستی اور دنیا طلبی سے بھی ہے, توبہ اس مادی دنیا کی رغبت سے بھی ہے اور توبہ انابت کی اللہ کی طرف سفر شروع کرنے کی بھی ہے. آؤ سب قسموں کی توبہ کریں, پہلے گناہوں سے معافی مانگیں, پھر دنیاوی مادی نفسانی رغبتوں اور چاہتوں سے کنارہ کشی کا فیصلہ کریں, پھر روحانی وطن کی طرف چلنے کے لیے اللہ سے توفیق اور ہدایت مانگیں. اللہ تبارک و تعالی ہمارے حال پہ کرم فرمائے اور ہمیں اس توبہ کی توفیق دے جو اس کے محبوبوں اور مقربوں نے کی, اور ہمیں اس قبولیت کی راہ پر اور مقربیت کی راہ پر گامزن فرمائے.
جو اس کے اپنے خاص بندوں کے نصیب میں ہوں۔ آپ دو زانو یا چار زانو ہو کر بیٹھ جائیں گے، توبہ اور دعا کی ساتھ شروع ہو رہی ہے، سر جھکا کے بیٹھ جائیں گے سب لوگ، دل و نگاہ کو اپنے مولا کی طرف راغب کر کے دو لمحوں کے لیے خاموشی اور توقف، اور اپنے باطن کی وادی میں جھانک کر اپنے نفس کے گناہوں کے حال کا جائزہ لیں، اپنے عزم ارادے ہمت کو اللہ کی طرف متوجہ کر لیں، آنکھیں بند رکھیں، رونے کی کیفیت اپنے اوپر طاری کر لیں، اللہ کے حضور حاضری کا تصور اپنی سوچ میں دل و دماغ میں لے آئیں، گم ہو جائیں اس توجہ میں۔ حرم کعبہ ہے، لوگ طواف میں مصروف ہیں، ہزار ہا لوگ اللہ کے گھر کا طواف کر رہے ہیں، ایک جوان جس کے چہرے پر نقاب ہے، پردہ ہے، مقام ملتزم پہ کھڑا، چہرے کو چھپائے کعبے کا غلاف پکڑ کے زار و قطار رو رہا ہے، اس کی آہیں بلند ہو رہی ہیں، اس کی چیخیں نکل رہی ہیں، اور وہ رو کر اپنے مولا کو پکار کے کہہ رہا ہے کہ مولا، اس زمین پر درختوں کے اتنے پتے نہیں جتنے میرے گناہ ہیں، مولا تیری زمین پر اتنے متنفس سانس لینے والے انسان نہیں ہوئے جتنے میرے گناہ ہیں، معاف کرنے والے مجھے معاف کر دے، مولا میرے گناہوں نے مجھے شرمندہ کر دیا، میں اپنا چہرہ تجھے نہیں دکھا سکتا، معاف کر دے۔ ایسی صدائیں بلند ہو رہی ہیں، آواز رونے کی بلند ہوتی گئی، طواف کرنے والوں نے طواف چھوڑ دیا، اس کے گرد جمع ہو گئے، کئی اہل اللہ بھی جمع ہو گئے، اور وہ سوچنے لگے یہ جوان اتنا گناہگار ہے، بولا ہم سب کے طواف اور عبادتیں ان کے اجر بھی اس کو دے دے، تو معاف کر دے۔ لوگوں کو اپنے طواف اور عبادتیں بھول گئیں، مگر وہ جوان دھاڑے مار کے رو رہا ہے، جب لوگ برداشت نہ کر سکے تو اہل اللہ میں سے ایک آگے بڑھا، اس نے چہرے کے نقاب کو پکڑ کے کہا کہ جوان اللہ تجھے معاف کر دے، ہم سے اب سنا نہیں جاتا، تیری گریہ و زاری برداشت نہیں ہوتی، تو چہرے سے نقاب پلٹ اور بتا تو صحیح کہ تو ہے کون، اتنا بڑا گناہگار روئے زمین پر ہے کون؟ آپ نے چہرے سے نقاب پلٹا تو امام زین العابدین تھے، ساجدین کے امام تھے، عابدین کے امام تھے، لوگ تڑپ کے زمین پر گر گئے کہ مولا اگر امام زین العابدین کی عاجزی کا عالم یہ ہے تو ہمارا حال کیا ہو۔ آج کی دعا امام زین العابدین کے ان کلمات التجا سے اور ان کلمات مناجات سے کرتا ہوں، توسلن، کیونکہ ان کے تصدق سے آج ہماری عاجزی بھی قبول ہو جائے، اس رب کی بارگاہ میں حاضر ہے کہ ہم سب بچے تھے، مولا تو نے ہماری پرورش کی، ہم سب جاہل تھے، تو نے ہمیں علم سے نوازا، بتا بندے کو مالک کے سوا دینے والا کون ہے، مولا تو خالق ہے، ہم مخلوق ہیں، مخلوق کو خالق کے سوا عطا کرنے والا کون ہے، باری تعالیٰ تیری بارگاہ میں دوزخ کی آگ سے پناہ مانگنے کے لیے ہاتھ اٹھائے بیٹھے، ہمارے گناہ حقدار ہے کہ ہم دوزخ میں پھینک دیے جائیں، ہمارے اعمال اس قابل ہے کہ دوزخ میں جلا دیے جائیں، ہمارے کردار، ہماری نافرمانیاں، ہماری کوتاہیاں، ہماری غفلتیں، ہماری تباہ کاریاں اس قابل ہے کہ ہم دوزخ میں اونچے گرا دیے جائیں، باری تعالیٰ ہم اپنے اعمال کے باعث دوزخ سے نہیں بچ سکتے، ہم اپنے اخلاق کے باعث دوزخ سے نہیں بچ سکتے،
مولا ہم اپنی کوشش کے باعث دوزخ سے نہیں بچ سکتے، صرف تیری رحمت پہ بھروسہ ہے۔ تیرے محبوب نے خبر دی کہ رمضان کی راتوں میں پچھلے پہر اور شب قدر اول رات سے آخر شب رب کریم، رب رحیم، رب غفور آسمان دنیا پر آ کر خود ندا کرتا ہے، اے کوئی مغفرت کی خیرات مانگنے والا میں اس کی خیرات سے جھولی بھر دوں؟ مولا تیری آواز نے ہمیں حوصلہ دیا، مولا تیرے محبوب کی خبر نے ہمیں حوصلہ دیا، تیری بخشش و عطا نے ہمیں حوصلہ دیا، مولا تیرے جود و سخا نے ہمیں حوصلہ دیا، مولا تیرے کرم نے ہمیں حوصلہ دیا، ہم تیری بارگاہ میں آ گئے، گناہوں سے ہماری پشت جھک گئی، نڈال ہو گئی، مولا گناہوں کے باعث اب تو ہماری ہڈیاں کمزور ہو گئی، مولا اب تو جسم بھی نڈال ہو گئے، مولا بالوں میں سفیدی آنے لگی، مولا عمر گزرنے لگی، کچھ ساعتیں کتنی بچ گئی کچھ خبر نہیں، پھر رات کی آخر شب کی وہ گھڑی ہے کہ سب بادشاہوں کے دروازے بند ہو گئے، آرام کرنے والے بستروں میں چڑھے گئے، سب دینے والے چھوڑ گئے، اس حال میں مولا تیری پکار پر تیرے دروازے پر آئے ہیں، رب کریم ہمارے گناہ معاف فرما دے، دوزخ کے عذاب سے نجات دے دے، مولا ہم گناہگار سے ہی ہمارے چہرے دوزخ میں ڈالے گا، گناہگار چہرے سے ہی، مگر کبھی یہ چہرے ٹوٹی پوٹی نماز تو پڑھ لیتے، مولا ہماری آنکھیں دوزخ میں جلائے گا، گناہگار سے ہی مگر کبھی کبھی تیرے خوف سے رو لیتی تھی، مولا ہماری زبان دوزخ میں جلائے گا، مولا گناہگار سے ہی مگر یہ زبان کبھی کبھی تیرا ذکر تو کر لیتی تھی، مولا ہمارے دل دوزخ میں جلائے گا، گناہگار سے ہی مگر کبھی ان دلوں میں بھی تیری محبت کا کوئی شعلہ بھڑک اٹھتا تھا، ہمارے پاس وہ عبادت نہیں جو تجھے راضی کر سکے، وہ اعمال نہیں جو تجھے راضی کر سکے، وہ احوال نہیں جو تجھے راضی کر سکے، مولا تو ہمارے گناہوں کو نہ دیکھ، ہماری لغزش اور خطاؤں کو نہ دیکھ، ہمارے احوال کو نہ دیکھ، اپنے لطف و کرم کو دیکھ، اپنی بلندی کو دیکھ، اپنی عطا و سخا کو دیکھ، مولا جھولیاں بھر کے آج ان سب لوگوں کو رخصت فرما، مولا ان میں سے کوئی آج محروم نہ جائے، مولا ان میں سے کوئی محروم نہ جائے، کوئی خالی دامن نہ جائے، مولا سب کی بدبختی اور سکاوت سعادت پہ بدل دے، مولا سب پہ کرم کی بارش فرما دے، سب کے سینوں کو منور فرما دے، نور معرفت سے روشن کر دے، ایمان کی حلاوتیں عطا کر، عرفان اور اکان کی حلاوتیں عطا فرما، رضوان کی حلاوتیں عطا فرما، جن کے دلوں میں جو جو حاجتیں ہیں میرے مولا تو سب کے دلوں اور سینوں کی جاننے والا ہے، وہ پوری فرما دے، پوری فرما دے، مولا ان کے ایک ایک قدم آنے اور جانے کا مقبول عبادت کر دے، ان سب کے بچوں کی خیر، ان کو نیک اور صالح بنا، سب بیماروں کو شفا اور سلامتی اور صحت عطا کر، جو اولاد کے تالے میں مولا ان کی گودوں میں اولاد کی نعمت عطا کر دے، انہیں محروم نہ رکھ، ان کو اولاد عطا کر، نعمت دے، جنہیں تو نے اولاد دی ہے ان کو نیک اور صالح بنا، بچوں جوانوں کو علم نافع اور عمل صالح عطا کر، ہماری بیٹیوں کے لیے اچھے اسباب بنا، والدین کو کوئی پریشانی بیٹیوں کی طرف سے نہ دے، اولاد کی طرف سے نہ دے، بے روزگاروں کو روزگار عطا کر، پریشان حالوں کی پریشانیاں دور فرما، حاجت مندوں کی حاجت روائی فرما، مشکلات میں گھرے ہوئے کی مشکل کشائی فرما، مولا جس کے دل میں دو دو مراد ہے پوری فرما دے، اور مولا اب وقت رخصت ہے،
رات جل رہی ہے، ساری کا وقت ہے، تیری آخری قبولیت کی ساعتوں کا عروج ہے، تیری رحمت و مغفرت کی ساعتوں کا کمال ہے۔ مولا یہ لوگ اب گھروں کو جائیں گے، تجھے تیری عزت کا واسطہ، تیری عظمت و جبروت کا واسطہ، تیرے کرم اور مغفرت کا واسطہ۔ مولا کیا تیری مغفرت گوارا کر لے گی کہ کوئی گناہگار بخشے بغیر چلا جائے، کوئی حاجت مند خراج کے بغیر چلا جائے، کوئی دکھی دکھ لے کر چلا جائے۔ مولا کرم کر، اللہ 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 تحی کے منہج القرآن کی مدد و نصرت فرما، مصطفی انقلاب کے مشن کی مدد و نصرت فرما، کامیابی عطا کر، عظمت عطا کر، عروج عطا کر، غلبہ عطا کر مصطفی انقلاب کے لیے، ملائکہ کے ذریعے مدد فرما، غریبوں کمزوروں مستضعفین مظلوموں کی مدد فرما، آقا علیہ السلام کی کملی کا سایہ عطا کر، حضور کی شفاعت دے، قربت دے، مرے حضور کی کملی میں، قبر میں اٹھے حضور کی کملی میں۔ اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأزواجه وأولاده وبناته وأهل بيته وعترته وذريته وصحابه الكرام المتقين وأهل بيته الطيبين الطاهرين وأولياء الله الصالحين وعلينا معهم أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين۔ بحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ سنا ہے کہ بہت گور اندھیری ہوگی، پر قبر کا خوف نہ رکھنا اے دل، وہاں سرکار کے چہرے کی زیارت ہوگی۔ قبر کا خوف نہ رکھنا اے دل،